ناظرین آپ کو خانے وال سے اہم خبر دیں گے. حکومت کا ہر 3 ماہ بعد ڈی پی او تبدیل کرنے کے باوجود ڈاکو راج تھانہ صدر خانے وال کے علاقے میں ایک اور ڈکیتی کی واردات. ڈکیتی کی واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج تہلکہ نیوز نے حاصل کر لی. دو مسلح ڈاکو نے کریانہ کی دکان پر ڈکیتی کی. ڈاکو نواز کریانہ مرچنٹ سے 1000 روپے لوٹ کر فرار ہو گیا. ڈکیتی کی واردات نواحی علاقے پیرول میں پیش آئی. ڈکیتی کی واردات کے دوران ایک ڈاکو نے فائرنگ بھی کی. فائرنگ سے دکاندار موجزانہ طور پر محفوظ رہا. چند ماہ سے ضلع کے مختلف مقامات پر ڈکیتیوں کا سلسلہ جاری ہے.